صلی علی رسول کریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اس رب الکریم کی ذات سے جس نے مجھے پیدا کیا اور اس کائنات میں اپنا بتا بنا کر، تمام دیکھنے والے، چاہنے والے اور عزیز بھائیوں کو میری طرف سے اور اتحاد کو وسیلہ کی طرف سے سلام۔ طلحہ سی عزیز خاندانی کا جو دوست اس ٹائم سوشل میڈیا کے اوپر جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، جہاں تک مجھے دیکھا جا رہا ہے، ان تمام بھائیوں کو میرا سلام پہنچا۔ دوستوں، بھائیوں، نوجوانوں، بزرگوں، جتنے بھی دوست سوشل میڈیا چلا رہے ہیں اور جن تک میری آواز پہنچ رہی ہے، آج جیسا کہ آپ تمام دوست جانتے ہیں، جشن عید میلاد النبی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ولادت ہوا تھا، تمام دوست جیسا کہ جانتے ہیں، آج بڑے زور خروش سے منایا جا رہا ہے۔ میری اپنے بھائیوں کو، دوستوں کو، نوجوانوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس پاک دن میں آپ تمام دوست، تمام بھائی ایک دعا ضرور کریں، اور اس کے ساتھ آپ تمام بھائی، نوجوان، بزرگ جتنے بھی ہیں، وہ تمام دوست ایک ریکویسٹ میں ضرور مانیں کہ آپ دروغ رحیم ضرور کریں۔ دعا میں آپ دوستوں نے، آپ بھائیوں نے، خاص کر نوجوانوں کی خاطر دعا مانگنی ہے کہ اللہ رب العزت اس پاک دن اور پاک مہینے کی سعادت کے ذریعے میرے نوجوانوں کو صراط مستقیم پر لے کے آئے۔ جہاں سے آج نوجوان غلط کاموں پہ لگے ہیں، اللہ رب العزت انہیں صراط مستقیم پر لے کے آئے۔ جو نوجوان آج اپنے سیل کو غلط طریقے سے استعمال کر رہے ہیں، اللہ رب العزت انہیں بھی شہود اور ترین کی طرف لے کے آئے۔ میری دعا ہے کہ